नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अस्हाबिही व बारिक व सल्लिम व सल्लु अलैहि। मेट्रो न्यूज़ के सभी नाज़रीन, हाज़रीन, सामीन को मेरी जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। साथ ही साथ हमारी मेट्रो न्यूज़ की रमज़ानुल मुबारक की स्पेशल ट्रांसमिशन रमज़ान अल करीम प्रोग्राम आसान रमज़ान में आप सभी को खुशामदीद। और मैं हूँ मुख्तार अहमद। जैसे कि आसान रमज़ान की ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी और सारी, और जैसे कि आज हम तीसरे अशरे में दाखिल हो चुके हैं और इस वक्त जो तीसरा अशरा चल रहा है इसके हवाले से भी बहुत सी मालूमात आप तक देंगे, लेकिन प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करेंगे। मुफ्ती उस्मान गनी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, जामिया दारुल उलूम फ़तैया के नायब मुदीर भी हैं। किरण से बाकायदा आगाज़ कीजिएगा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العظيم. सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह। और अब दरख्वास्त करेंगे डॉक्टर अलीज़ा ज़हरा से नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सआदत हासिल करें। या मोहम्मद या मोहम्मद या मोहम्मद या मोहम्मद या मोहम्मद ऐसी इज्जत आपने पाई कि बस की शबे असरा खुदा ने वो पजीराई कि बस या मोहम्मद एक पल में मुस्तफा को अर्श पर बुलवा लिया, एक पल में मुस्तफा को अर्श पर बुलवा लिया। अपने बंदे की खुदा को ऐसी याद आई कि बस या मोहम्मद। गिनते गिनते थक गई तारों की नाजुक उंगलियां, गिनते गिनते थक गई तारों की नाजुक उंगलियां। मुस्तफा के हैं ज़मीं पर इतने शैदाई के बस या मोहम्मद। मैंने जलती धूप में जब छेड़ दी नाते रसूल, मैंने जलती धूप में जब छेड़ दी नाते रसूल। रहमतों की हर तरफ ऐसी घटा छाई के बस या मोहम्मद। ऐसी इज्जत आपने पाई कि बस की शबे असरा खुदा ने वो पजीराई के बस सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह।
जज़ाकल्लाह डॉक्टर अलीज़ा ज़हरा, माशाल्लाह माशाल्लाह आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है, अल्लाह ताला आपकी आवाज़ की हिफाजत करे। और अब नाज़रीन कराम, प्रोग्राम का फॉर्मेट वही, मेहमाना निगरानी शेफ़ की तरफ भी जाएंगे, लेकिन सबसे पहले जो हमारा बहुत इंपॉर्टेंट काम है, स्पॉन्सर्स का शुक्रिया अदा करेंगे। और सबसे पहले बात करेंगे एच ए बिल्डर्स के हवाले से। डॉक्टर सोसाइटी बनाने के लिए जा रहे हैं और ख़ास करके 120 और 200 गज़ के प्लॉट्स इनके मौजूद हैं। प्रोटेक्टिव सोसाइटी है, आपने अगर विजिट भी करना है तो आपने एच ए बिल्डर्स के साथ कॉन्टैक्ट करना है। बात करेंगे फाइन कंपनी के हवाले से, जिनकी 2 क्रीम्स बड़ी मशहूर है, क्रीम है और एक कुकिंग क्रीम है। दोनों क्रीम बहुत मशहूर है, विप क्रीम भी मशहूर है। और जिस तरीके से अरसला आपको पास्ता बड़ा मज़े का लगता है, तो आप कुकिंग क्रीम अगर इस्तेमाल करना चाहें तो आपने जो है वो फाइन की इस्तेमाल करनी है। रूह ज़मज़म का शुक्रिया अदा करेंगे। रूह ज़मज़म एक ऐसा ब्रांड है जिसमें ज़मज़म का पानी मिला हुआ है, आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ साथ जो आज का अटायर मैंने वेयर किया हुआ है फवाद सिद्दीकी का है, आपका भी बहुत शुक्रिया। आयशा इरफान एक ऐसा बड़ा नाम है जो कि बैनुल अक़वामी सतह पर ख़वातीन की पसाराई कर रही हैं, ख़ास करके पाकिस्तानी ख़वातीन को मोटिवेट कर रही हैं और उसके साथ साथ ख़वातीन के लिए बहुत सारे काम कर रही हैं। एक हुरा टेक्नोलॉजी इनकी कंपनी है जिसके साथ ही मिलकर काम कर रही हैं, जहाँ पे मुख्तलिफ इक्विपमेंट्स जो हैं वो आप परचेज़ भी कर सकते हैं। इसके साथ साथ उर्शा प्रोडक्शन जिनका हमारे साथ ताउन है, इसी तरीके से बैरी सोल्यूशंस, आपका भी बहुत शुक्रिया कि आप भी हमारे साथ ताउन कर रहे हैं। और मैं भी शुक्रिया अदा कर लूँगी, जो ब्यूटीफुल हसीन सा अटायर मैंने वेयर किया है, ये जी मुश्क हरम कुटौर का। इनका जो शॉप है या बुटीक है वो लेविश मॉल 3 तलवार पर है। ये इंटरनेशनली भी डील करते हैं और आपके इनकी जो पास कलेक्शन मौजूद है वो भी अवेल कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर कोई कस्टमाइज कोई अलग सी चीज़ आपको बनवानी है तो वो सहूलत भी आपको मिलेगी। वेडिंग सीजन आ रहा है, वेडिंग सीजन की जो वैरायटी होती है वो भी बहुत आउटस्टैंडिंग इनके पास मौजूद है। रफ़ाया शूज़, घर बैठे अगर बेहतरीन शूज़ आप लेना चाहते हैं तो ऑनलाइन इनका पेज है इंस्टा पे, रफ़ाया पाकिस्तान पता नहीं क्यों मैं अटक जाती हूँ उसमें, रफ़ाया वाले मुझसे नाराज़ हो जाते होंगे, लेकिन खैर रफ़ाया पाकिस्तान इनका इंस्टा पेज है, आप जाकर सर्च आउट करें और उसके बाद ऑनलाइन उनसे अपने शूज़ मंगवाइए। रिवायत कुकिंग ऑयल, बरसों की रिवायत और आज का अंदाज, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। सफिया ज्वेलर्स, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। गोल्ड में और सिल्वर में ये डील करते हैं, जबरदस्त आइटम ज्वेलरी के आपको इनके पास मिलेंगे। बिल्कुल जी, अब आगे बढ़ेंगे, हम हमारा ग्रामी की जानिब बढ़ेंगे और मेरे ख्याल है हम बयान की जानिब बढ़ेंगे। ठीक है, बिल्कुल जी। हमारे साथ मुफ्ती उस्मान गनी साहब मौजूद है और जैसे कि स्टार्टिंग में मैंने बताया था कि अब जो है हम 21वें रोज़े में दाखिल हो रहे हैं और 21वें रोज़े की मुनासिबत से देखें तो अब तीसरा अशरा शुरू हो गया और मुअतकिफ़ीन जो हैं वो एतिकाफ़ में बैठ चुके हैं। एतिकाफ़ की क्या फ़र्जियत है, क्या फ़जीलत है, क्या सुन्नत है या नवाफिल है, इसके बारे में आज बात होगी, क्योंकि बहुत से ऐसे लोगों से सुना जा रहा होता है, लोग शिकवा भी कर रहे होते हैं शायद ये फ़र्ज़ है जो कि लोग अदा नहीं करें। इस हवाले से हम चाहेंगे कि मुफ्ती उस्मान गनी हमारी रहनुमाई फरमाएं और ख़ास करके इस्लाम में इस हवाले से क्या तलक़ीन की गई है, इस हवाले से भी बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि हुवा शहरुन अव्वलुहु रहमतुन व औसतुहु मग़फ़िरतुन व आखिरुहु इत्क़ुम मिनन नार। 3 अशरों में इसको डिवाइड किया, पहला अशरा रहमत, दूसरा मग़फ़िरत, तीसरा जहन्नम से आज़ादी और ख़लासी का अशरा। यूँ तो पूरा रमज़ानुल मुबारक ही रहमतों से भरपूर, अल्लाह की मग़फ़िरत से भरपूर और जहन्नम से ख़लासी के फ़ैसले किए जा रहे हैं, लेकिन ख़ास तौर पे अलग टाइटल्स दिए गए कि भाई हमें हमारी आसानी के लिए कि ये चीज़ें अल्लाह से तलब कर लो, ये तुम्हारी ज़रूरत है। अब अल्हम्दुलिल्लाह 2 अशरे गुज़र गए, तीसरे अशरे के अंदर आज हम मगरिब के बाद दाखिल हो चुके हैं। हमारी मस्जिद के अंदर भी मैंने मोतकिफ़ीन से दर्स दिया और फिर जब मैं दर्स दे रहा था मैं बड़ा हैरान हो रहा था और मेरी ज़ुबान से एक जुमला निकला कि आज आप लोग इस मस्जिद की ये जो दरवाज़ा है यहाँ पर दुनिया को ठोकर मार के अल्लाह की जन्नत में आ गए हो। आप लोग आ गए हो, दुनिया को एक तरफ करके अल्लाह के पास आ गए हो, अल्लाह की आगोश में आ गए हो। मस्जिदें तो अल्लाह की जन्नत हुआ करती हैं, ये तो जन्नत होती हैं अल्लाह की। लिहाजा आप ये एतिकाफ़ की जहाँ आपने बात बताई कि ये फ़र्ज़ है, ये इसकी अहमियत क्या है, याद रखें ये एतिकाफ़ सुन्नत मुअक्कदा है, रमज़ानुल मुबारक का एतिकाफ़। इसका मतलब ये है कि अगर एक मोहल्ला है, उस मोहल्ले में से कोई एक शख्स भी अगर एतिकाफ़ में बैठ जाता है सबसे गुनाह साकित हो जाता है, लेकिन अगर किसी मस्जिद के अंदर पूरे मोहल्ले में से कोई एक शख्स भी नहीं बैठता तो पूरा मोहल्ला सुन्नत को तर्क करने की वजह से गुनाहगार होगा। और फिर ये सुन्नत एतिकाफ़ है और फिर ये मुकम्मल 10 दिन का एतिकाफ़ होता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में हज़रत अम्मी जान आयशा सिद्दीक़ा मुतहरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, कान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यअतकिफ़ु फिल अश्रिल अवाखिर
الآخر من رمضان حتی توفاہ اللہ. آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنی پوری زندگی میں رمضان المبارک کے آخری عشرے میں اعتکاف کیا ہے، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ سے جا ملے. اور پھر آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے جانے کے بعد ہم آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی جو ازواج ہیں ہم نے اس اعتکاف کو جاری ساری رکھا. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی زبان اطہر سے جب ہم اعتکاف کے بارے میں سنتے ہیں، آپ نے فرمایا من اعتکف یوما ابتغاء وجہ اللہ جعل اللہ بینہ وبین النار 3 خنادق. جو شخص ایک دن کا اعتکاف، یہ تو پورے 10 دن کا نفلی اعتکاف ہے نا، جو شخص ایک دن کا اعتکاف اللہ کی خوشنودی اللہ کی رضا کے لیے کر لے، اللہ تعالیٰ اس شخص اور جہنم کے درمیان میں 3 خندقیں پیدا فرماتے ہیں. ایک خندق سے دوسرے خندق تک کا فاصلہ اتنا ہے جتنا زمین سے آسمان تک کا فاصلہ. یہ 3 خندقیں پیدا فرما دیتے ہیں. یہ تو 10 دن ہے اللہ کو راضی کرنے کے لیے. معتکف جو اعتکاف کر رہا ہوتا ہے اللہ کو ڈھونڈ رہا ہوتا ہے اس مسجد کے در و دیوار میں، اللہ میں یہاں بھی تجھے ڈھونڈوں گا، اللہ میں یہاں بھی تجھے ڈھونڈوں گا، میں یہاں بھی ڈھونڈوں گا. اللہ میں آ گیا ہوں، اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیا، اللہ میں سیاہ کار ہوں، خطا کار ہوں، گناہ گار ہوں، اللہ مجھے آپ نے بخشنا ہے، بس آپ نے مجھے اپنی جنت سے نواز دینا ہے، اللہ مجھے آج تو کامیاب کر دے. چنانچہ علماء لکھتے ہیں جس شخص نے اپنے اعتکاف کو خوبصورت بنا لیا، اللہ آگے کی ساری زندگی کو اس کے لیے خوبصورت بنا دیتے ہیں. آپ علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک اور فرمان کہ جو شخص ایمان اور ثواب کی نیت سے اعتکاف کرتا ہے گزشتہ سارے گناہوں کو اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں. بہت قیمتی. اور پھر یہ آخری عشرے کے اندر آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا نا لیلۃ القدر، تحروا لیلۃ القدر فی العشر الاواخر. لیلۃ القدر کو رمضان المبارک کے آخری عشرے کی طاق راتوں میں تلاش کرو. ہر طاق رات، آج پہلی طاق رات ہے مختار بھائی، یہ پہلی طاق رات ہے. اور پھر جو معتکف ہوتا ہے یہ تو مسلسل مسجد میں مسلسل عبادات میں. چنانچہ علماء لکھتے ہیں جو شخص اعتکاف کرتا ہے ایمان اور ثواب کی نیت سے، اس کے اندر دنیاوی گفتگو دنیاوی کام نہیں کر رہا ہوتا، اللہ تعالیٰ اس کو لیلۃ القدر بھی دے دیتے ہیں اور اس کو کامیابی کا پروانہ دے دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اعتکاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم یہاں آج بیٹھے ہیں، اللہ کرے کہ یہاں ہمارا بیٹھنا بھی اللہ تعالیٰ بطور عبادت کے قبول فرمائے. اور ایک آخری جملہ میں ارشاد کروں گا، عرض کر دوں یہ آخری جملہ کہ علماء نے لکھا ہے کہ یہ جو آخر کی طاق راتیں ہوتی ہیں نا، ہر طاق رات میں ہمیں چاہیے کہ ہم ایکسٹرا طور پہ 2 رکعت نفل پڑھ کے سوئیں. اس کا فائدہ یہ ہوگا رات کی ہم فرض نماز پڑھ لیں، صبح فرض نماز پڑھ لیں، عشاء کی فرض، صبح فجر کی فرض، پوری رات جو ہے عبادت کرنے کا ثواب. 2 رکعت نفل ایکسٹرا پڑھ لیں گے تو فرشتے آ کر یہ کوٹ کریں گے کہ یار بھائی مسلسل نوافل میں لگا ہوا تھا. ہر رات ہم 2 روپے 5 روپے 10 روپے صدقہ کر دیں، فرشتے آ کر لکھیں گے. اگر وہ صدقہ وہ لیلۃ القدر ہوا تو اللہ تعالیٰ کو جا کر بتائیں گے یا اللہ لیلۃ القدر تھی، آپ کا ایک بندہ صدقہ و خیرات میں مسلسل لگا ہوا تھا. اللہ تعالیٰ ہمیں لیلۃ القدر بھی عطا فرمائے، اس رمضان المبارک کی تمام برکتیں رحمتیں بھی ہم سب کو عطا فرمائے، اور خصوصاً ان باتوں پہ ہم سب کو عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے. جزاک اللہ. ایک سوال ہے میرا کہ آپ نے اعتکاف کا جب درس دے رہے تھے آپ نے ساتھ ساتھ کہا وہ ایک دن کا بھی اعتکاف کرے تو وہ بہت مقبول ہے اگر خلوص دل. تو کیا اعتکاف کے لیے ہم دن خود ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ ہم 1 دن کے لیے بیٹھ رہے ہیں، 2 دن کے لیے بیٹھ رہے ہیں، یا 5 دن کے لیے، 3 دن کے لیے، یا 7 دن کے لیے، یا مخصوص ہیں دن آپ کو اتنے ہی دن بیٹھنا ہے؟ کیا سلسلہ ہے رمضان المبارک میں؟ خلاصتاً اعتکاف کی 3 قسمیں ہوتی ہیں. ایک واجب اعتکاف نظر یا منت کے طور پر کیا جاتا ہے، یا اللہ میرا فلاں کام ہو گیا تو میں اتنے دن اعتکاف کروں گا روزے کے ساتھ. ایک تو یہ چیز ہوگی. دوسرا ہوتا ہے سنت اعتکاف، جو یہ رمضان المبارک کے آخری 10 دن پورا یہ سنت موقدہ اعتکاف کہلاتا ہے. تیسرا ہے نفل اعتکاف. کوئی بھی انسان کسی بھی ٹائم پہ مسجد میں چلا جائے، نیت کرے نویت سنت الاعتکاف کہ اللہ میں اعتکاف کی نیت کرتا ہوں، جتنا وقت گزارے گا اعتکاف میں ہوگا. اور تیسری اور آخری بات یہ ہے جو آپ نے فرمائی، وہ یہ ہے کہ انسان کوئی بھی دن رمضان المبارک کے علاوہ ایکسٹرا دن کے اندر بھی یہ طے کرے کہ یار میں 1 دن اعتکاف کرنا چاہتی ہوں، 2 دن اعتکاف کرنا چاہتا ہوں، 3 دن اعتکاف کرنا چاہتی ہوں. خواتین گھر کے اندر بھی صحن میں نہیں، کمرے میں بھی کمرے کے درمیان میں نہیں، ایک کونے کے اندر آڑ لے کر جو ہے نا وہاں پر اعتکاف کر سکتی ہے، صرف اللہ کی خوشنودی کے لیے اور اس فضیلت کو حاصل کرنے کے لیے جو ہے یہ کر سکتی ہے. ٹھیک ہے، سبحان اللہ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ. ناظرین کرام یہاں وقت ہوا ایک شارٹ بریک کا، جلدی سے جا رہے بریک پہ واپس آ رہے، ہمارے ساتھ بنے رہیے گا.
वेलकम बैक नाज़रीन कराम, एक बार फिर से आपको करते हैं खुशामदीद। रमज़ान मुबारक की स्पेशल ट्रांसमिशन रमज़ान अल करीम, प्रोग्राम आसान रमज़ान, और मैं हूँ अरसला और मैं हूँ मुख्तार अहमद। जैसा कि प्रोग्राम का जो फॉर्मेट है उसके मुताबिक मेहमान गिरामी भी इस वक्त हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। सबसे पहले मैं तारुफ करवाना चाहूँगा, शेफ़ अब्दुल हादी हमारे साथ मौजूद हैं, चॉकलेट अकेडमी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर भी हैं। सबसे पहले आपको वेलकम करेंगे सर, अस्सलाम वालेकुम। इसी तरीके से हमारे साथ रज़ाक बाजवा साहब मौजूद हैं। रज़ाक बाजवा साहब पीपल्स पार्टी से इनका ताल्लुक़ है, पॉलिटिशियन है, सियासी सरगर्मियों में आगे आगे नज़र आते हैं। सर आपको भी वेलकम करेंगे अपने प्रोग्राम में, और इसी तरीके से आगे बढ़ेंगे। लेकिन कंपटीशन के हवाले से बात करेंगे। हम यही कह रहे थे कि आज लास्ट कंपटीशन है हमारा 10वां है, और किस तरीके से आगे प्रोसीड होगा ये आप मेकअप रूम में सवाल कर रही थी। मैंने सोचा था कि इसका जवाब मैं जो है ना ऑन एयर स्क्रीन पे दूंगा। बिल्कुल ऐसा ही है। सबसे पहली तो चीज़ ये कि जो कंपटीशन है वो किचन कैसल की जानिब से पेश किया जा रहा है, और जो फर्स्ट पोजीशन आएगी उसको मिलेगी मोटर बाइक, और मोटर बाइक जो है वो मिलेगी रूह ज़मज़म की जानिब से, जो कि अर्श इंडस्ट्री का एक ब्रांड है। इसी तरीके से सेकंड और थर्ड पोजीशन आने वाले को सफिया ज्वेलर्स की जानिब से गोल्ड प्लेटेड कुछ भी मिल सकता है, कोई भी ज्वेलरी का आइटम मिल सकता है। बिल्कुल जी ऐसा ही है। और इसके साथ साथ जो सवाल था बड़ा इंपॉर्टेंट था, वो ये था कि जो 10 कॉन्टेस्टेंट हैं जो अब फाइनल राउंड में गए हैं, क्या वो कैसे कंपटीशन में पार्टिसिपेट करेंगे। तो इसके लिए हमने चॉकलेट एकेडमी को डिसाइड किया। एक बहुत अच्छी एकेडमी है जहाँ पे बहुत कुछ सीखने को समझने को भी मिलता है, बहुत से शेफ वहाँ के सीखते भी हैं और प्रैक्टिकल अप्रोच के साथ काम कर रहे होते हैं। तो वहाँ पे हमने कंपटीशन रखा, और ये 10 पार्टिसिपेंट वहाँ पार्टिसिपेट करेंगे। वहाँ से डिसाइड होगा कि उनमें से 5 एलिमिनेट हो जाएंगे, और जो 5 होंगे वो फाइनल में जाएंगे। उनमें से देखेंगे किसको बाइक मिलेगी और किसको ज्वेलरी मिलेगी। क्या बात है, जबरदस्त। अब मेरा ख्याल है जो होने वाला है उधर से सवाल शुरू कर लें। शेफ की जानिब ना बढ़ जाए, नहीं शेफ की जानिब की हमें इंस्ट्रक्शंस मिलेंगे। जब तक हमें इंस्ट्रक्शन नहीं मिलेंगे हमारे प्रोड्यूसर्स जो है ना वो गेस्ट हमें से बात करनी है। ठीक है जी, बिल्कुल। शेफ अब्दुल हादी ज़ाहिर है, अभी मैंने थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दिया है, खास करके चॉकलेट एकेडमी के हवाले से किस तरह चल रही है, कैसे काम जो है वो कर रहे हैं इस पर। चॉकलेट एकेडमी जो है हमने 2021 से इसको स्टार्ट किया हुआ है, और 5 ब्रांचेज है हमारी, जिसकी हमारी CEO हैं ज़ैनब शफीक। पहला कैंपस हमारा लाहौर में है, फिर इस्लामाबाद है, फैसलाबाद है, पिंडी है और कराची है। अच्छा, हमारी जो अप्रोच है इस वक्त पूरे, क्योंकि वैसे ऑलरेडी कलनरी इंडस्ट्री और बेकिंग इंडस्ट्री में इंस्टीट्यूट काम कर ही रहे हैं, लेकिन जो हमारी इस वक्त अप्रोच है वो बिल्कुल अलग है। आप समझ लें इंटरनेशनल लेवल के ऊपर जो हैंड्स ऑन काम करवाया जाता है, 100% प्रैक्टिकल करवाया जाता है, हम उस अप्रोच से इसको CBT हम जिसको मॉडल बोलें, कॉम्पिटेंसी बेस्ड ट्रेनिंग जो होती हैं, हम उस मॉडल के ऊपर काम कर रहे हैं। पाकिस्तान में बिल्कुल पहली दफ़ा है, इस टाइप का कोई और इंस्टीट्यूट नहीं करवाता जिस तरह जिस अप्रोच से हम लोग करवा रहे होते हैं चॉकलेट एकेडमी। ये चॉकलेट एकेडमी नाम क्यों रखा है? चॉकलेट एकेडमी नाम इसलिए रखा, ये ऐसे इतना इंटरेस्टिंग है, और खाने फीके फीके भी बन रहे हैं, मिर्चों वाले भी बन रहे हैं। मैं तकरीबन 10-12 साल से जो है एजुकेशन इंडस्ट्री के अंदर हूँ, और कराची के अंदर जो कलनरी इंस्टीट्यूट चल रहे हैं, समझ लें जो बड़े इंस्टीट्यूट है वो हमने ही बनाए हुए हैं हमारे यहाँ। अब वो होता ही है कि एक के बाद एक के ऊपर जब हम काम कर रहे थे तो जाहिर सी बात है कलनरी था ऑलरेडी मौजूद था, बेकिंग का भी एक था, तो हमें एक ऐसे इंस्टीट्यूट की ज़रूरत थी पाकिस्तान के अंदर जो बिल्कुल एक यूनिक आइडिया के ऊपर काम कर रहा हो, एक USP उसकी। तो हमने इसको चॉकलेट से स्टार्ट किया। सही, चॉकलेट से स्टार्ट किया, जिसके ऊपर हम चॉकलेट मेकिंग हो गई। अच्छा, चॉकलेट के 2 तरीके के होते हैं, दो पैरामीटर्स होते हैं चॉकलेट। एक चॉकलेट मेकिंग, जिसमें इटसेल्फ चॉकलेट किस तरह बनती है, जो बीन्स आते हैं उससे प्रोसेसिंग होकर चॉकलेट किस तरह बनती है वो, और उसके बाद जो है उस चॉकलेट से आप जो बॉनबॉन्स और मुख्तलिफ बार्स और चॉकलेटर वाला जो चीज़ होती है, फिर वो सिखाना हम लोगों ने शुरू करा। तो हम लोग बीन्स टू बार चॉकलेट भी सिखाते हैं कि किस तरह बनती है। बिल्कुल दुनिया भर में भी बहुत कम इंस्टीट्यूट हैं, उसमें से हम लोग भी एक इंस्टीट्यूट है जो कि बीन्स टू बार बनाना सिखाते हैं। पाकिस्तान के अंदर जो बेल्जियम और स्विस प्रोसेस होता है वो करना सिखाते हैं कि किस तरह करा जाता है इस इंस्टीट्यूट के अंदर। ज़बरदस्त। उसके अलावा बाकी हमारे बेकिंग के कोर्स भी हैं, जिसमें मॉडर्न आजकल जो मॉडर्न डिज़र्ट्स आप देखते हैं बहुत अच्छे से चमकते हुए और इस टाइप के जो होते हैं बिल्कुल अंतर्मित वगैरह, हम वो करवाते हैं। इसी तरह कलनरी इंडस्ट्री के अंदर आए तो कलनरी के अंदर हमारे कोर्सेज इसी तरह के हैं जो कि हैंड्स ऑन काम है। हम लोग फास्ट ट्रैक के ऊपर, जिस तरह फास्ट में सब बोल रहा हूँ, इसी तरह हम लोग फास्ट ट्रैक पे काम करवाते हैं। जबरदस्त। अच्छा रज़ाक बाजवा साहब, सबसे पहले आपको वेलकम करेंगे। और इस वक्त इतनी इंटरेस्टिंग बात हो रही थी और मुझे यहीं से सवाल आ गया एकदम से। आप चूँकि हुकूमत में हैं और बड़ी शिकायतें हम सभी लोग कर रहे होते हैं, आप लोग अपने काम भी दिखा रहे होते हैं, चूँकि काम की रफ्तार ज़रा सुस्त है या काम बहुत ज़्यादा है, जो भी आप कह लें, तो वो नज़र नहीं आ रहे होते। लेकिन ये जो बात कर रहे थे अभी बड़ी ज़बरदस्त स्किल्स पे, हम एजुकेशन पे तो शिकायत कर रहे होते हैं गवर्नमेंट से, स्किल्स पे कोई काम कर रही है गवर्नमेंट?
جی الحمدللہ ہمیں آپ دیکھیں کہ سندھ گورنمنٹ کے ساتھ ساتھ ہم وفاق میں بھی تھوڑا بہت جو ہمارا حصہ بنتا ہے وہاں پر بھی کوشش کریں. سندھ میں آپ دیکھیں خاص طور پہ کراچی میں دیکھیں کس قدر جو ہمارے پاس ٹرانسپورٹ کا بالکل نظام ختم ہو گیا تھا, دم توڑ چکا تھا. یہاں پر عجیب و غریب اس شہر میں جو ہے وہ ٹرانسپورٹ چلنے لگ نہیں گئی میں کہہ تھی. رہی ہوں بچوں کے لیے سکلز ڈیولپمنٹ پہ کوئی کام کر رہی ہے؟ ہاں بالکل کر رہی ہے گورنمنٹ. تو دیکھیں میئر صاحب بھی کر رہے ہیں اس پر, صوبائی گورنمنٹ بھی کر رہی ہے. اور جہاں جتنی ہمارے پاس بساط ہے, جتنی ہمارے پاس اختیارات ہیں, اس کے مطابق تو انشاءاللہ کام ہو رہا ہے. اور ہم آگے جا کے مزید اس کو تیز, خود بلاول بھٹو صاحب کی بھی خواہش ہے, چیئرمین صاحب کی بھی, کہ اس پر کام مزید تیز کیا جانا چاہیے, اور ہم لوگ کر رہے ہیں. اور عید کے بعد آئی ٹی انڈسٹری کا بھی ہم نے سنا تھا کہ ویژن ہے کہ آئی ٹی انڈسٹری جو بنائی جائے گی اس کے لیے مختلف کورسز بھی میرے خیال سے کروائے جا رہے ہیں. جی بالکل کروائے جا رہے ہیں, بالکل کروائے جا رہے ہیں. اور خاص طور پہ ابھی جو گورنر صاحب نے جو خاص طور پہ سندھ کے گورنر نے جو آئی ٹی میں ہزاروں کی تعداد میں نوجوانوں کو ایک موقع دیا, انہیں ساری سہولیات دیں. اور اس میں جو نوجوان ہمارے پڑھے لکھے نوجوان جن کے پاس مالی پرابلم تھی وہ نہیں کر پا رہے تھے تو اسے مفت کروایا گیا. تو میں یہ بھی اس سے بھی میں سندھ گورنمنٹ کا کریڈٹ دیتا ہوں, کیونکہ گورنر صاحب بھی سندھ کے ہیں اور چیف منسٹر صاحب بھی سندھ کے ہیں اور گورنمنٹ بھی. تو اس طرح انشاءاللہ بہتری کی ایک توقع کی جا سکتی ہے. جن لوگوں کے پاس وسائل ہی نہیں ہیں تو وہ کیسے آئی ٹی کا کورس کر سکتے تھے. میں خراج تحسین اور بھی گروپس ہیں جس طرح سیلانی بھی کروا رہا ہے, وہ یہ بھی ایک بہت بڑی بات ہے کہ وہ ایک چیریٹی ادارہ ہونے کے باوجود جو ہے وہ کر رہے ہیں. اور اسی طرح جتنی این جی اوز ہیں یا جو بھی لوگ یہ کار خیر کے کام میں, تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ سارے خراج تحسین کے مستقل ہیں. ٹھیک ہو گیا. گفتگو کا سلسلہ جاری ہے لیکن یہاں وقت ہوا ہے ایک شارٹ بریک کا. جلدی سے جاری بریک پہ واپس آ رہے, ہمارے ساتھ بندے رہے گا. ویلکم بیک ناظرین کرام, ایک بار پھر سے کرتے ہیں آپ کو خوش آمدید. میٹرو ون نیوز پر رمضان المبارک کی اسپیشل ٹرانسمیشن رمضان الکریم پروگرام آسان رمضان. میں ہوں ارسلہ اور میں ہوں مختار احمد. جیسے کہ کھانے پینے کی باتیں ہو رہی تھیں بریک میں, تو ہمیں جانا چاہیے کیا؟ بالکل, ہم اب جائیں گے کچن میں. السلام علیکم. وعلیکم السلام, کیسی ہیں آپ؟ میں بالکل ٹھیک ہوں. اور میں آج پتہ ہے کیا سوچ رہی تھی جب میں اور آپ تیار ہو رہے تھے میک اپ روم میں, تو میں آپ کے ماشاءاللہ جو یہ بال ہیں لمبے کالے گھنے سیاہ بال, کیا راز ہے؟ اس کے راز دے دیں مجھے. اس کا راز جو ہے الصفا آرگینک آئل ہے, جو کہ میں بھی یوز کرتی ہوں. اور میں اگر کہوں گی کہ اگر آپ بھی میرے جیسے لمبے بال چاہ رہی ہیں تو آپ الصفا آرگینک آئل یوز کیجئے, آپ کے بھی اسی طرح لمبے بال ہو جائیں گے. صحیح ہے, میں نے لے لیا کل, میں شروع کرنے والی ہوں, استعمال کر لیجئے. چلیے کچن کی بتائیے کیا ہو رہا ہے. پہلے ہم ان کا تھوڑا سا انٹروڈکشن کرواتے ہیں کہ کیا بنایا ہے انہوں نے اور کیا نام ہے آپ کا. السلام علیکم, میرا نام شیف عطیہ ہے اور میں نے آج بنایا ہے شاہی قورمہ, بیف شاہی قورمہ بنایا ہے. یہ جو ہے نا تھوڑا سا لاؤڈ شاہی قورمہ بنایا ہے کیا انہوں نے. اور اس میں آئل کون سا یوز کیا آپ نے؟ اس میں نے روایت کوکنگ آئل کا. روایت کا, جبھی تو اتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے. اوکے ٹھیک ہے. اچھا, اور کیا بنایا آپ نے؟ اور میں چکن اسٹیم روسٹ بنا رہی ہوں اور بیف پلاؤ بنا رہی ہوں. واہ واہ واہ, یہ تو کوئی شاہی دعوت لگ رہی ہے. شاہی دعوت لگ رہی ہے. اچھا, اب آپ اپنا نام بتائیے. السلام علیکم, میرا نام تہمینہ کامران ہے اور کیا بنا رہی ہیں آپ؟ میں آج بنا رہی ہوں اسموکی چکن کڑھائی پلس فلافل ہے, فلافل کے علاوہ چیز بائٹ 1 بائٹ سموسہ ہے اور گارلک رائس ہے. اچھا, اور اس میں اس کی تھوڑی سی ریسیپی بتائیں نا, اس میں کیا کیا آپ نے؟ اس میں نے جنجر گارلک کو سب سے پہلے فرائی کیا ہے چکن کے ساتھ سالٹ ڈال کے, اور اس کو پھر آؤٹ کر لیا ہے. اس کے علاوہ بٹر میں جو ہے ٹماٹو کو سوتے کیا ہے اچھے طریقے سے. اس کو پل آؤٹ کرنے کے بعد اس کے اندر چکن اور باقی سارے اسپائسز ایڈ کیے ہیں. اور کریم بھی آپ نے خیال سے یوز کی ہے؟ میں نے فائن کی کریم یوز کی ہے. اچھا, اس کے بعد ہم تھوڑی سی اسپانسر کی بات کر لیتے ہیں. جیسے ہمارے برتن ہیں کاسٹ آئرن کوک ویئر کی ہم بات اگر کرتے ہیں, کاسٹ آئرن کوک ویئر کوئی عام نان اسٹک کوک ویئر نہیں ہے بلکہ نیچرلی نان اسٹک کوک ویئر ہے. اس میں اگر ہم اسٹیل کا بھی چمچہ یوز کر لیں گے تو اس کا جو کیمیکل ہے وہ نہیں ہٹتا کیونکہ نیچرلی نان اسٹک ہیں, اور یہ گر کے ٹوٹیں گے اور یہ نسل در نسل چلتے ہیں. اس کے بعد ہم بات کریں گے دیپک مسالے کی. دیپک مسالہ سب سے اعلیٰ, اس کے تقریباً قورمہ مسالہ بھی ہے اور بریانی مسالہ ہے, پلاؤ مسالہ ہے. اگر آپ کے گھر میں کوئی مہمان آ گیا اور آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کہ آپ مرچیں کتنی ڈالنی ہے, نمک کتنا ڈالنا ہے, تو آپ دیپک کا مسالہ اٹھائیے اور جھٹ پٹ سے ریسیپی اپنی تیار کر لیجیے. اس کے بعد ہے شاہین ڈیری.
اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے کھانے میں اتنی اچھی خوشبو آئے کہ 10 گھروں میں پتہ چل جائے کہ ہاں بھائی ہمارے گھر میں اچھے کھانے بن رہے ہیں، تو آپ شاہین ڈیری کا مکھن بھی یوز کیجئے، اور ان کا اصلی گھی بہت اچھا ہے جو کہ میں بھی یوز کرتی ہوں، اور آپ سے بھی کہوں گی کہ آپ بھی ان کا اصلی گھی یوز کیجئے۔ چلیے اب ہم تیاری کرتے ہیں اور پھر آپ آئیے گا، ٹھیک ہے، ہم تھوڑی تیاری تیاری کریں کریں زبردست۔ اور آپ سے آ کے لیتے ہیں کہاں تک پہنچا ہے معاملات۔ اب مہمانان گرامی کی طرف آ جائیے۔ بالکل جی، اور آگے بڑھیں گے۔ شیف عبدالہادی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور اسی طریقے سے رزاق باجوہ صاحب موجود ہیں، اور ایک پولیٹیشین ہیں، ایک کاروبار بھی کر رہے ہیں، بزنس بھی سنبھال رہے ہیں۔ سر آپ کی طرف آئیں گے۔ کراچی میں کاروبار کرنا بڑا مشکل ہو گیا ہے، کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں؟ بہت سارے لوگ جو ہے یہ ایک شکوہ بھی کرتے ہیں، تو حکومت کی کیا کارکردگی کیا ہے اس میں؟ نہیں، میں تو نہیں سمجھتا کہ اب تو کراچی کے حالات بہت خوبصورت ہیں، امن و امان کی صورتحال بہت بہتر ہے، اور بقایا جو کوئی کسی کی کوئی ذاتی پرابلم ہے تو اس کا تو مجھے نہیں پتا، لیکن شہر میں تو امن و امان جو آج سے 10-15 سال پہلے جو صورتحال تھی شہر میں، اس میں کاروبار بزنس مین لوگ پریشان تھے، ان کو بھتے لاکھوں کی تعداد میں لوگ پاکستان سے باہر بھی جا رہے ہیں۔ جی بالکل، وہ تو دیکھیں نا، وہ تو انٹرلی بہت بڑا معاملہ ہے جو پچھلے دنوں جو ایک گورنمنٹ گزری ہے تحریک انصاف کی، اس دور کی جو پالیسیوں نے ملک کو برباد کیا اور بے روزگاری میں اضافہ کیا، مہنگائی میں بھی اضافہ ہوا، تو وہ تو سارا معاملہ خراب ہوا ہے وہاں سے۔ لیکن ابھی تو الحمدللہ کراچی کے جو بزنس مین ہیں وہ بالکل اچھا، میرے خیال سے کسی ایک سیاسی جماعت کو جو ہے نا تنقید کا نشانہ بنانا جائز نہیں، کیونکہ 30 سال سے آپ کی ظاہری حکمرانی چل رہی ہے، خاص کر کے کراچی میں، اندرونی سندھ میں، تو یہ چیز تھوڑی سی مجھے لگتا ہے اختلاف کی جانب ہے۔ آپ کی طرف بھی بڑھیں گے، ظاہر یہ اکیڈمی کے حوالے سے بات ہو رہی تھی، اسکلز کے حوالے سے بات ہو رہی تھی۔ اچھا، بڑا ہم نے سنا تھا چاکلیٹ اکیڈمی کے حوالے سے کہ کچھ فاسٹ ٹریک کورسز ہو رہے ہیں، کیا کورسز ہیں، کتنا ڈیوریشن ہے، لوگ اگر جلدی جلدی اسکلز سیکھنا چاہتے ہیں تو کیا کریں؟ دیکھیں، ہم جیسے ہم پہلے بھی بتا رہے تھے، ہم نے ایک فریم ورک بنایا CBT ماڈل کے اوپر۔ ہم نے اس پہ کرا یہ کہ نارملی جتنے بھی انسٹیٹیوٹ ہیں نا وہ پڑھاتے ہیں 1.5 سال 2 سال، یعنی ہفتے میں 2 دن کلاسز، 3 دن کلاسز اور 2 گھنٹے کی کلاس، اس طرح کے۔ اس میں ہمارا جو ماڈل ہے نا وہ فاسٹ ٹریک کے اوپر ہم لوگوں نے بنایا۔ ڈیلی کلاس ہوتی ہے منڈے ٹو فرائیڈے، اور تقریباً 4 گھنٹے کی کلاس ہے یہ، جو کہ نارملی آپ کسی بھی انسٹیٹیوٹ میں سال سے 1.5 سال میں جو پروگرام کرتے ہیں وہ ہم 4 مہینوں کے اندر کریڈٹ آورس اس کے پورے کرواتے ہیں۔ جو کریڈٹ آورس ہوتے ہیں انٹرنیشنلی جب ہم بات کرتے ہیں نا سرٹیفکیشن وغیرہ کی، تو ہم اس پہ کریڈٹ آورس، لرننگ آورس کو کیلکولیٹ کرتے ہیں کہ گائیڈڈ آورس کتنے تھے، لرننگ آورس کیا تھے، اس پہ کرتے ہیں۔ تو ہم نے اس پورے کو ذرا دیکھتے ہوئے ہم اس کو 4 مہینوں کے اندر جو ہے ہم اس کو لے کے آئے کہ 4 مہینے کے اندر بچہ پڑھ کے ایکسپورٹ کے لیے ریڈی ہو جاتا ہے، یعنی وہ 4 مہینے میں پڑھ کے ہمارے پاس سے کسی بھی انٹرنیشنل مارکیٹ میں جا کے کام کر سکتا ہے۔ ہماری سرٹیفکیشن کیونکہ UK بیسڈ ہے بہت ساری، تو آپ آگے یعنی مڈل ایسٹ نکل جائیں، اس کے علاوہ کہیں پر بھی فار ایسٹ ایشیا کی سائڈ پہ نکل جائیں، ملیشیا ہے، دبئی ہے، تھائی لینڈ ہے، بہت سارے بچے ہمارے آلریڈی کام کر رہے ہیں ان جگہوں پہ۔ اچھا، اب ایک اور چیز ہے، اس میں بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، ظاہر ہے اگر پاکستان کے بچوں کے لیے کام کر رہے ہیں اور انٹرنیشنل سرٹیفکیشن دے رہے ہیں، تو ایک بڑا مسئلہ ہوتا ہے بھاری بھرکم فیسز ہوتی ہیں، تو اس میں کسی قسم کی کوئی ریڈکشن ہے، کچھ ڈسکاؤنٹ دے رہے ہیں آپ لوگ؟ ہاں، اس میں ہوتا ایسا ہے کہ بعض دفعہ ہمارے پاس کچھ اسکالرشپس آ رہی ہوتی ہیں تو ہم اس پہ کر دیتے ہیں۔ پھر کوئی بچہ اچھا پرفارمر ہے، کہیں پہ 25% لے کے آیا ہو تو اس کے اوپر ایک اسکالرشپ ہم لوگ اناؤنس کر دیتے ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے کیا نام ہے، آج میٹرو پہ بیٹھے ہوئے تو کوئی اناؤنسمنٹ ہونے والی ہے، سب سے خوبصورت بات ہوتی ہے یہ۔ اور رمضان بھی چل رہا ہے، 23 مارچ بھی ہے، تو ہمارے 2 پروگرام ہیں جو کہ کیک ڈیکوریشن کے ہیں اور بیسک بیکنگ کے ہیں۔ تو 23 مارچ کے حوالے سے ہم نے اس کے اوپر 23% جو ہے پورا ڈسکاؤنٹ رکھا ہوا ہے۔ کیا بات ہے! 23 مارچ سے 23، 23 مارچ سے 23۔ 50 مارچ ہوتی ہے، 50% مل جاتا، لیکن اس میں ایک مسئلہ آتا ہے، اگر آپ کبھی ہمارے پریکٹیکلز دیکھیں گے نا، جس طرح کے بچے پریکٹیکل کر رہے ہوتے ہیں، کیکس بنا رہے ہوتے ہیں، ہمارے بچے ماشاءاللہ سے انٹرپرینور ہوتے ہیں۔ جو یہ کیک ڈیکوریشن کی جو میں بات کر رہا ہوں، اس میں ایک اینڈ میں جو ہے فونڈنٹ کا تقریباً اتنا بڑا 3 ٹائر کیک بنتا ہے، اور ہمارے اکثر بچے جتنی وہ فیس پے کرتے ہیں اس کے آدھے میں وہ بیچ چکے ہوتے ہیں آخری ماشاءاللہ۔ لیکن ویسے کیوں ہے اب اتنا زیادہ اسکوپ ہو چکا ہے، اتنی بڑی مارکیٹ ہے، کیا اس وجہ سے آپ لوگوں نے بہت مہنگے کر دیے ہیں یہ کورسز، یہ کلاسز، کیا وجہ ہے؟ انگریڈینٹس مہنگے ہیں۔ دیکھیں سمپل سی بات ہے، اس میں پورا جو آپ کا گیم ہے نا وہ ہے تو انگریڈینٹس۔ اسٹوڈنٹ اپنے انگریڈینٹس لے کر نہیں آتا، آپ لوگ پرووائڈ کرتے ہیں؟ ہم لوگ ہر دیکھیں جو فیس ہم چارج کرتے ہیں نا، اس کے اندر ان کی انٹرنیشنل سرٹیفکیشن، اس کے اندر ان کا یونیفارم، اس کے اندر اس کے کیا نام ہے جو جتنا بھی انگریڈینٹس لگنا ہے وہ ساری چیزیں اس کے اندر شامل ہوتی ہے۔ کوئی ایسی ہڈن کاسٹ نہیں ہے کہ بچے کو بیئر کرنی پڑے۔ ٹھیک ہے، بچے نے ایک دفعہ فیس پے کر دی ہے، وہ کر دی ہے، بس ختم۔ تو وہ اب آئے گا، سیکھے گا، اس میں چاہے اس سے کیک گر کے خراب ہو جائے، جل جائے، وہ ہماری ذمہ داری ہے، ہم ری بیک کرواتے ہیں، ری میک کرواتے ہیں چیزیں۔
ظاہری پریکٹس میک ٹو مین پرفیکٹ، یہ بہت اچھی بات ہے. اور رزاق باجوہ صاحب کی جانب بڑھیں گے. ظاہری سیاسی سرگرمیاں تو ایک طرف جاری رہتی ہیں، لیکن رمضان المبارک میں ہم نے دیکھا ہے کہ خاص کر کے پیپلز پارٹی جو بڑے اچھے کام کر رہی ہوتی ہے، خاص کر کے راشن ڈرائیو بھی ہم نے سنا. اس کے ساتھ ساتھ رمضان میں کیا ایکٹیویٹیز ہیں، کس طریقے سے عوام کو سہولتیں فراہم کر رہی ہے پیپلز پارٹی؟ دیکھیں ہم نے جو بینظیر انکم سپورٹ کے جو ایک بہت بڑی پاکستان کی یہ ایک انٹرنیشنل لیول پہ بھی اس کو سپورٹ کیا گیا، اس میں ہم نے بالکل پورے پاکستان میں جو ہماری بیوائیں خواتین ہیں یا جو غریب گھرانے ہیں ان کو 18,000 روپے دیے گئے. پھر ہم نے جو زکوٰۃ کے تھرو الگ دیے جا رہے ہیں. پرسنلی طور پر جو صاحب حیثیت پارٹی کے جو ہمارے ان کی بھی بڑی تعداد ہے، وہ ایک الگ بات. تو ہم لوگ اب اس کو یہ سارا جو ہے وہ بڑے ہی ایماندارانہ طریقے سے اب یہ ڈیوائیڈ ہو رہا ہے. اس میں پہلے شکایت تھی کہ لوگ کچھ پیسے ادارے رکھتے تھے، کچھ انہیں ملتے تھے. اب انہیں ہم عیدی کے نام پر الگ دیے جا رہے ہیں پیسے، اور انہیں زکوٰۃ کے طور پر الگ دیے جا رہے ہیں، اور بے نظیر شہید انکم سپورٹ کے تھرو الگ دی جا رہے ہیں. یعنی میں سمجھتا ہوں کہ ایک جس گھر میں بالکل پیسے نہ ہوں، غربت تو ویسے ہی بہت زیادہ ہے، یہ تو ایک ماننے والی بات ہے. تو ایسے میں اگر ہماری بہنوں کو، ہماری بیٹیوں کو کچھ پیسے، یعنی کبھی 16,000 اور کبھی 18,000، تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک نئی کرنسی پیدا ہو جاتی ہے، اور عید کی خوشیوں میں انہیں شامل ہونے کا ایک موقع مل جاتا ہے. زبردست. تو یہ ایک بقایا جو راشن ہے وہ بھی دیے جا رہے ہیں، اور ہمارے جو پارٹی کے ذمہ داران ہیں، منسٹرز ہیں، ایم پی ایز ہیں، ایم این ایز ہیں، وہ اپنے اپنے حلقوں میں یہ ساری چیزیں ہم ڈیوائیڈ کر رہے ہیں، تقسیم کر رہے ہیں اپنی مدد آپ. زبردست، بالکل. اور ظاہری ہے زکوٰۃ کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف این جی اوز جو ہے اس حوالے سے کام کر رہی ہوتی ہیں. مفتی صاحب چھوٹی سی بات پوچھنا چاہوں گا. ہم یہ دیکھتے ہیں کہ یہ والا اس این جی اوز کا کاروبار بن گیا ہے. تو خاص کر کے رمضان میں ہم دیکھیں تو سب سے زیادہ ایڈز آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، سب سے زیادہ ڈونیشنز کی بات ہو رہی ہوتی ہے. تو ایسے میں یہ جو زکوٰۃ لوگ لے لیتے ہیں یا این جی او کے نام پہ لیتے ہیں اور اس کو کھا جاتے ہیں، یا کچھ استعمال کرتے ہیں، کچھ اپنی آپریشنز کا ایکسپینسز ظاہر کر کے جو ہے وہ بتا دیتے ہیں، تو کیا اس کے لیے کیا وعید ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت اہم سوال ہے، اور اس دور حاضر کا بہت ہی اہم نقطہ یہاں پر میں آپ کو بتانے لگا ہوں. وہ یہ ہے کہ جو ہم زکوٰۃ دیتے ہیں نا، اس کے اندر بھی ہمارا کوئی کمال نہیں ہے. یہ پیسے ہمارے نہیں ہوتے زکوٰۃ کے. زکوٰۃ سب سے پہلی بات تو یہ کہ ہر مسلمان کے اوپر فرض. پھر اللہ تعالیٰ نے اس زکوٰۃ دینے سے متعلق کیا لب و لہجہ اپنایا ہے وہ سنیے. وَفِي أَمْوَالِهِمْ حَقٌّ مَعْلُومٌ لِلسَّائِلِ وَالْمَحْرُومِ. تمہارے مالوں میں کسی اور کا حق بھی شامل ہے. کس کا؟ للسائل والمحروم. وہ لوگ جو سائل ہیں اور وہ جو تمہارے پاس نعمتیں ہیں اس سے محروم ہیں، ان کا حق تمہارے پاس ہے، ان کا حق ان کو ادا کرو. چنانچہ علماء نے لکھا ہے کہ جب تم کسی کو زکوٰۃ دیتے ہو تو اس سے دعا کا مطالبہ بھی نہیں کر سکتے. اسی طریقے سے ہم جب صدقہ دیتے ہیں، صدقہ ہم کیوں دیتے ہیں؟ تاکہ ہمارے اوپر سے بلائیں ٹلیں، ہمارے اوپر سے جو نا اللہ کا غصہ ٹھنڈا ہو. لیکن اگر ہم ساتھ میں یہ کہہ دیں، بہت اہم نقطہ ہے، ساتھ میں ہم یہ کہہ دیں بھائی یہ آپ کے لیے صدقہ ہے، آپ کے لیے تحفہ ہے، یار بھجن بات یہ ہے کہ دعاؤں میں یاد رکھنا. علماء نے لکھا ہے یہ جو صدقہ ہے یہ پھر صدقہ نہیں رہتا، یہ اس دعا کا عوض بن جاتا ہے. لہٰذا اس چیز سے دور رہیں. اور خصوصاً یہ جو آپ نے بات کی ہے نا کہ یہ جو ہے لوگ دکھاوا کر دیتے ہیں، تو اس چیز کے اندر ریاکاری سے بچنا چاہیے. سورہ قاریہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا نا فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. جس کا نام اعمال بھاری ہوگا وہ عیش و آرام کی زندگی میں ہوگا. لہٰذا اس کے اندر ہمیں بتا دیا اعمال اور نیکیاں زیادہ نہیں ہونی چاہیے، بھاری ہونی چاہیے. وہ ایسے خلوص و اخلاص کی بنیاد پر ہوگا. بہترین. اور اب ہم جائیں گے کچن میں. شیف آپ کی طرف آ رہے ہیں، ہم فیصلہ ہو گیا ہے، سنا دیجئے. بس 2 وقت منٹ کم، مقابلہ سخت. ٹھیک، ہو گیا آپ کا؟ سرونگ ہو رہی ہے. اور 2 منٹ میں تب تک کیا بات کیجیے. بالکل جی ہاں. اچھا یہ بڑا اچھا سلسلہ ہے کہ جب پریزنٹیشن کی بات آتی ہے نا، کیونکہ لاسٹ ٹائم انہوں نے بتایا تھا کہ پریزنٹیشن بھی دیکھ رہے ہیں، تو اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ وقت لوگ اس لیے زیادہ لے رہے ہیں کیونکہ پریزنٹیشن کے ساتھ مقابلہ بہت زیادہ سخت اور آخری ہے، تو اس لیے فل تیاری کے ساتھ جو ہے نا سارا سلسلہ جاری ہے. بالکل نعت کی جانب بڑھ جائیں گے ہم اس وقت. گیسٹ سے ہی ہم بات کریں گے. ٹھیک ہے جی. رزاق باجوہ صاحب، ظاہر ہے پیپلز پارٹی کہ ہم دیکھ رہے ہیں ٹرانسپورٹ کے نظام میں بھی اب جو ہے نا بہت بہتری آ گئی شہری کراچی میں. تعلیمی سرگرمیاں بھی دیکھ رہے ہیں، اور پھر آئی ٹی انڈسٹری کے بعد ہیلتھ کے حوالے سے تھوڑا سا بتائیے. دیکھیں جی ہیلتھ بھی آپ ہیلتھ جو ہماری سندھ گورنمنٹ کی طرف سے ہیلتھ میں جو کام کیا جا رہا ہے، آپ دیکھیں کہ تینوں صوبوں سے، بلوچستان سے، پنجاب سے، کے پی کے سے بڑی تعداد میں ہمارے پاکستانی بھائی
सिंध में इलाज के लिए आ रहे हैं। ये एक बड़ा प्रूफ है, बड़ी इस चीज़ की हमें गवाही है NICVD आ गया जी। दूसरे मुख्तलिफ हॉस्पिटल और फिर आप देखें कि आप ट्रांसपोर्ट का निज़ाम जो था वो बिगड़ा तिगड़ा था। अब उसके लिए थोड़ा सा कराची की सड़कों को तोड़ा जा रहा है, उसमें नई ग्रीन लाइन है, रेड लाइन है, मुख्तलिफ बसें चलाई जा रही हैं और एयर कंडीशन बसें चलाई जा रही हैं। ख़वातीन की सहूलत के लिए अलग से बसें चलाई जा रही हैं जिसमें सिर्फ ख़वातीन सफ़र करेंगी। तो इस किस्म के, और फिर आप देखें कि बिजली बहुत महंगी हो गई है। अभी सिंध गवर्नमेंट ने, चीफ मिनिस्टर साहब ने, चेयरमैन बिलावल भुट्टो साहब की हिदायत पर हम 2 लाख जो गरीब मुतवसत तबके के लोग हैं जिन्हें बिजली जो कम यूज़ करते हैं, यानी 100 या 150 या 200 यूनिट तक जिनकी बिजली का इस्तेमाल है, उन्हें हम लोग मुफ्त में सोलर सिस्टम लगा करके दे रहे हैं। और हमने वो शुरू कर दिया, 20,000 अभी हमने तकसीम भी कर दी है और 2 लाख का टारगेट है। तो इस तरह बस अपनी बसात, क्योंकि हम देखें हमारा मुल्क कोई इतना बड़ा कोई इतना आमदनी वाला तो रहा नहीं है। अब जो इन हालात में भी अगर आप कुछ ना कुछ बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, जो कर्ज़ों में जिकड़ा हुआ मुल्क है, जहाँ रिसोर्सेज कम है, आमदन कम है, बिजनेस कम है, टैक्सेस की भरमार है, महंगाई का तूफान है, ऐसे में अगर कोई चीज़, अगर कोई आवाम के लिए बेहतरी लाई जा सकती है, उसको अप्रिशिएट करना चाहिए। ठीक है, अपनी तरफ जो पॉजिटिविटी है उसको ज़्यादा नोटिस करें, नेगेटिविटी को इग्नोर करें, तो ये भी एक बड़ा अच्छा फार्मूला होता है खुश रहने का। और अब दरख्वास्त करेंगे डॉक्टर अलीज़ा ज़हरा से नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करने की सादत हासिल करें। मेरी जानिब भी हो एक निगाहे करम, ऐ शफीउल वरा खातमुल अंबिया, ऐ शफीउल वरा खातमुल अंबिया। आप नूरे अज़ल, आप शम्मे हरम, आप शम्सुद्दुहा खातमुल अंबिया। ऐ फसीहुल बया, ऐ बलीगुल लिसान, ऐ वहीदुज़ ज़मान, मावराए गुमान। आपका नूर है अज़करां ताकरां, शाहिदे किबरिया खातमुल अंबिया। जज़ाकल्लाह। और अब शेफ जल्दी से सुना दीजिए फैसला। तो हमारे साथ फाइनल में जो जा रहे हैं वो अतिया हमारे साथ फाइनल में नहीं जा रही हैं, बल्कि हमारे साथ फाइनल में जा रही हैं तहमीना। चलिए डिशेस दिखा दें जल्दी जल्दी से। जो प्रेजेंटेशन है वाकई बहुत अच्छी है, ठीक है, जो कि हमने दोनों चीज़ों को कहा था, आपकी प्रेजेंटेशन भी अच्छी होनी चाहिए और आपका टेस्ट भी अच्छा होना चाहिए। सही। बस अतिया ने जो ये टिक्का बनाया इसमें थोड़ा सा, खैर बहुत अच्छा है, दोनों का टेस्ट भी बहुत अच्छा है, दोनों की प्रेजेंटेशन भी अच्छी, लेकिन फिर एक को तो घर जाना है और एक को फाइनल में जाना है। 19-20 कोई गलती हो जाती है, जल्दी से उनको अब हम अतिया को दे देते हैं शील्ड और सर्टिफिकेट। जी बिल्कुल। चलो जी, चलो जी, बहुत सारी तालियां होनी चाहिए अतिया के लिए। जबरदस्त भाई, आपने पार्टिसिपेट किया है, बहुत शुक्रिया। ठीक है, अच्छा अब हमारे पास वक्त कम है, एक एक लाइन का हम मैसेजेस लेंगे बस। सही, बिल्कुल, क्या बात है। रज़ाक बाजवा साहब, छोटा सा मैसेज खास करके रमज़ान मुबारक के हवाले से। देखें जी, रमज़ान मुबारक अल्लाह सुभान अल्लाह का एक बहुत बड़ा हमारे लिए इनाम है, बहुत बड़ा तोहफ़ा है। इनकी जो आखिरी अशरा है, इसकी इन अजीम रातों को हम अपनी इबादत के ज़रिए अपने रब से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग सकते हैं। मैं समझता हूँ कि आज पहला दिन है और पीछे 9 रातें या 8 रातें हैं अब मेरा ख्याल, तो उसमें ज़्यादा से ज़्यादा अपने रब को राज़ी करने के लिए, ख़ास तौर पे गरीबों, हमसायों को, अपने रिश्तेदारों को, उन पे सिला रहमी की जाए। उनकी जैसे अपने बच्चों की हमें फ़िक्रात हैं, उनकी चीज़ों की, उनको थोड़ा बहुत उनका ख्याल कर लिया जाए, तो मैं समझता हूँ कि अल्लाह को हम राज़ी कर सकते हैं। एक वन लाइन में मैसेज दे दीजिए, बस वक्त का मुकाबला सख्त। रमज़ान का महीना है तो उस पर कहने का तो यही बनता है कि चैरिटी करते रहे, जितनी कर सकें, मियाना रवि इख्तियार कर लें, ठीक, और जैसे हालात हैं उस हिसाब से थोड़े से
ہم شوشہ زیادہ نہ کریں. بالکل ٹھیک، بالکل ٹھیک. مفتی صاحب، رمضان المبارک کا مہینہ ہے تو یہ ہے کہ بہت سارے لوگ اللہ کی راہ میں دینے لگتے ہیں، لیکن کافی مرتبہ کیمرے کے سامنے آ کر ان کا خلوص و اخلاص ختم ہو جاتا ہے. لہٰذا اب ہم نیکیاں بھی کریں پھر ان نیکیوں کو ضائع بھی کریں. ایسا نہ ہو کہ وہ نیکیاں ہم پر وبال آ جائیں. ہر عمل خلوص و اخلاص کے بنیاد پر ہو، دنیا اور آخرت دونوں میں ہمارے کام آئے گا. ٹھیک ہے، آمین. بالکل. سوامی ناظرین کرام، یہاں وقت ہوا اجازت کا. آئی ہوپ آج بھی ہم نے آپ کو نا امید نہیں کیا ہوگا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. کل بھی اسی وقت اسی چینل پر آپ سے ہوگی ملاقات. اور جاتے جاتے ڈاکٹر علیزہ زہرا، آج کے دن کی مناسبت سے میں چاہوں گی آپ کلام پیش کر دیجیے.